हेलो एवरीवन। इंग्लिश डॉन एडिटोरियल वोकैबुलरी और एनालिसिस की क्लास में खुशामदीद। उम्मीद है कि तमाम स्टूडेंट्स जो हैं इस लेक्चर सीरीज से फ़ायदा उठा रहे होंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि अगर आपको फ़ायदा हो रहा है। अगर कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी मुझे काइंडली बता दें। और ये लेक्चर जो है इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपने इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश जो है एज अ कंपल्सरी के तौर पे आती है या इंग्लिश आप लोगों की वीक है। तो आज हम अपने लेक्चर का स्टार्ट करेंगे वोकैबुलरी के साथ, जैसा कि हमारा पैटर्न है। तो हमारे पास पहला जो वर्ड है वो है अनअवेयर्स। ये ज़रा गौर कीजिएगा, ये धोखा नहीं खाइएगा। एक लफ्ज़ है अनअवेयर। अनअवेयर कॉमन लफ्ज़ है लेकिन इसके आखिर में एस लगा हुआ है। अनअवेयर्स है, ये एज अ एडवर्ब के तौर पे यूज़ होता है। व्हेन नॉट एक्सपेक्टेड, जब किसी चीज़ की तवक्का ना हो तब उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं अनअवेयर्स। सिनोनिम्स हैं unknowingly, unwittingly, inadvertently, unintentionally। एंटोनिम्स हैं knowingly, wittingly, intentionally। The camera has caught her unawares। कैमरा ने उसको ऐसे कैच किया कि उसको एक्सपेक्टेड नहीं था, वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि कैमरा उसको इस तरह से कैच कर लेगा, लेकिन कैमरा ने उसको अनएक्सपेक्टेडली जो है कैच किया। एनोमली, एनोमली अ थिंग, अ सिचुएशन, कोई चीज़ या कोई वाक़या या सिचुएशन दैट इज़ डिफरेंट, जो कि मुख्तलिफ हो फ्राम व्हाट इज़ नॉर्मल और एक्सपेक्टेड, जो आम रिवाज हो या जिसकी आप तवक्का कर रहे हो उससे कोई चीज़ हटके हो जाए, उसको कहते हैं एनोमली। सिनोनिम्स हैं एबनॉर्मेलिटी, डेविएशन, अबरेशन, इसेंट्रिसिटी। इसके एंटोनिम्स हैं द नॉर्म, द रूल, द कॉमन थिंग। देयर आर एरियाज ऑफ एनोमली इन द रिपोर्ट। रिपोर्ट में काफ़ी ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे सिचुएशन जो है डिफरेंट है, जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उनसे। आगे बढ़ते हैं। रिफ्लेक्टिव, रिफ्लेक्टिव अ टिपिकल ऑफ अ पर्टिकुलर सिचुएशन और थिंग, किसी सिचुएशन या किसी चीज़ का एक ख़ास जो अंदाज है उसको कहते हैं रिफ्लेक्टिव। वी आर शोइंग द स्टेट और नेचर ऑफ समथिंग, किसी चीज़ की हालत या उसकी नेचर को दिखाने को भी कहते हैं रिफ्लेक्टिव। एवरीथिंग यू डू और से, जो भी तुम कहते हो या करते हो, इज़ रिफ्लेक्टिव ऑफ योर पर्सनैलिटी, वो तुम्हारी शख्सियत का क्या है, वो शख्सियत का बयान है या वो शख्सियत तुम्हारी जो है उससे नज़र आ रही है। रॉट, रॉट जो है वर्ब है और ये सिर्फ पास्ट टेंस में इस्तेमाल होता है। काज समथिंग टू हैपन, किसी चीज़ के होने की वजह बनना। स्पेशली अ चेंज, खास करके किसी तब्दीली के होने की वजह बनना। द स्टॉर्म रॉट हैवोक इन द साउथ, साउथ में तूफान जो है वो उसने क्या किसकी वजह बना, वो तबाही की वजह बना। आगे बढ़ते हैं। सिम्प्टोमेटिक, सिम्प्टोमेटिक इज एन एडजेक्टिव इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच बीइंग अ साइन ऑफ एन इलनेस और प्रॉब्लम, किसी मसले या किसी बीमारी की निशानी, उसको कहते हैं सिम्प्टोमेटिक। इंडिकेटिव, सजेस्टिव, इंडिकेटरी, कैरेक्टरिस्टिक्स, एविडेंशियल, इसके सिनोनिम्स हैं। These disagreements are symptomatic of the tension within the party। ये जो इख्तलाफात हैं ये किस चीज़ की निशानी हैं, ये इस चीज़ की निशानी है कि पार्टी के अंदर क्या है, टेंशन है, पार्टी के अंदर तजाद है, पार्टी के अंदर मसले हैं। पेरिनियली, पेरिनियली इन अ वे दैट कंटिन्यूस फॉर अ लॉन्ग टाइम, अगर कोई चीज़ कोई काम पेरिनियली हो रहा है तो इट मीन्स कि वो बड़े लंबे अरसे तक चल रहा है, या वो इस तरह हो रहा है कि बार बार वो हो रहा है, यानी एक मरतबा हुआ फिर हुआ फिर हुआ, कंटिन्यूटी और तवातुर के साथ हो रहा है तो उसको हम कहेंगे पेरिनियली। अब पेरिनियली पॉपुलर सब्जेक्ट, एक ऐसा सब्जेक्ट जो मुसलसल जो है वो मशहूर है या मशहूर हो रहा है। आगे बढ़ते हैं। विद स्टैंड, विद स्टैंड वर्ब है पार्ट्स ऑफ स्पीच में टू बी स्ट्रॉन्ग इनफ नॉट टू बी हर्ट और डैमेज्ड बाय एक्सट्रीम कंडीशंस, इतना बहादुर होना
کہ کوئی بھی آپ کو جو ہے کنڈیشن نقصان نہ پہنچا سکے. دا یوز آف فورس یا کسی طاقت کے استعمال کو کہتے ہیں ود اسٹینڈ. ریزسٹ کرنا، اسٹینڈ اپ ٹو کرنا، گریپل ود کرنا، کوپ اپ ود کرنا، یہ اس کے سینونمز ہیں. دے ہیو ود اسٹینڈ سیج، انہوں نے محاصرے کو برداشت کیا. ہنگر، بھوک کو برداشت کیا. اینڈ ڈیپریویشن، اور محرومی کو برداشت کیا. آؤٹیج، a period of time when the supply of electricity is not working. جب بجلی کام نہیں کر رہی ہو یا جب بجلی چلی جائے تو اس کو کہتے ہیں ہم آؤٹیج. The baby was born during power outage. بچہ اس وقت پیدا ہوا جب بجلی جو ہے وہ نہیں تھی، پاور جو ہے کٹ ہو گئی تھی یا سسپینڈ ہو گئی تھی. آگے بڑھتے ہیں. ایفیکیسی. Efficacy, the ability of something to produce the results that are wanted. Efficacy کہتے ہیں کہ ایسی قابلیت کہ آپ جو رزلٹ چاہتے ہیں، جو نتائج چاہتے ہیں، وہ نتائج جو ہے آپ کیا کر لیں، پروڈیوس کر لیں، تو کہتے ہیں ایفیکیسی. effectiveness، proficiency، prowess، adeptness اس کے سینونمز ہیں. اس کے انٹونمز ہیں inability، inefficiency، impotency. Evaluate the efficacy of safety of the treatment. ٹریٹمنٹ کی جو سیفٹی ہے اس کی ایبلٹی کو کیا کریں، ایویلیٹ کریں، چیک کریں. ایگزاسربیٹ. ایگزاسربیٹ ورب ہے پارٹس آف اسپیچ میں. ٹو میک سم تھنگ ورس، کسی کو بہت برا بنا دینا. اسپیشلی اے ڈیزیز اور پرابلم، خاص طور پہ جب کوئی بیماری یا کوئی مسئلہ جو ہے بہت بڑھ جائے تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اب ایگزاسربیٹ ہو چکا ہے. سینونمز ہیں ایگراویٹ، ایگزجریٹ، انٹینسیفائی، انفلیم اور ہائٹن. اینٹونمز ہے ریلیو کرنا، سود کر دینا، کمفرٹ میں کر دینا، ایلیویٹ کر دینا، اسویج اور مولیفائی. ہز اگریسو ریئیکشن اونلی ایگزاسربیٹڈ دا سچویشن. اس کے جو غصے والا جو ریئیکشن تھا اس نے کیا کیا، سچویشن کو جو ہے مزید خراب کر دیا. بجائے اس کے کہ وہ اس کو بنائے، اس نے اس کو مزید خراب کر دیا سچویشن کو. آگے بڑھتے ہیں. رن آف. رن آف رین، واٹر اور ادر لکوڈ دیٹ آف اے لینڈ انٹو اسٹریمز. بارش، پانی یا کوئی دوسرا جو لکوڈ ہے جو کہ زمین کو جو ہے کس میں، ریور میں یا ندی میں تبدیل کر دے تو ہم اس کو کہتے ہیں رن آف. یہ اس کے سینونمز نہیں ہیں، اس کو آپ جو ہے یہ کاٹ دیں. ایگریکلچرل رن آف کنٹیننگ پیسٹی سائڈس. جو ایگریکلچر کا جو رن آف ہے اس میں کیا ہیں، پیسٹی سائڈز ہیں، وہ کیا کر رہا ہے، پالوٹ کر رہا ہے ریور کو. یعنی ایگریکلچر کا جو پانی آتا ہے اس میں کیا ہے، اس میں پیسٹی سائڈ ہیں، یعنی یہ جو زہر وغیرہ لگاتے ہیں، تو وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ دریاؤں کو کیا کر رہا ہے، وہ پالوٹ کر رہے ہیں. امپینڈنگ. امپینڈنگ یوزولی آف این انپلیزنٹ ایونٹ. خاص کر کے کسی ناخوشگوار واقعے کی طرف جب ہم بات کریں تو یہ اس کا جو ٹون ہے نیگیٹو ہے. دیٹ از گوئنگ ٹو ہیپن ویری سون. اور وہ ناخوشگوار واقعہ جو ہے بہت جلدی ہو جائے تو ہم اس کو کہتے ہیں امپینڈنگ. ایمیننٹ، اپروچنگ، امیجیٹ، کمنگ، لومنگ، اس کے سینونمز ہیں. وارننگز آف امپینڈنگ ڈینجرس اور ڈیزاسٹرس. ایسا خطرہ یا ایسا ڈیزاسٹر جو کہ بالکل نظر آ رہا ہے سامنے، اس کے جو ہیں وارننگز، اس کے بارے میں جو ہے بتانا. تو یہ تھے اس کے کچھ ووکیبلری. اب کچھ فریزل وربز اور ایڈیمز دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم چلیں گے اپنے آرٹیکل ریڈنگ کی طرف اور اس کی انڈرسٹینڈنگ کی طرف. تو ہمارے پاس دو ہیں ٹوٹل آج فریزل وربز اور ایڈیمز. پہلا ہمارے پاس ایڈیم ہے کیچ سم ون آف گارڈ. اس کا مطلب ہے کہ سرپرائز سم ون بائی ڈوئنگ سم تھنگ دیٹ دے آر ناٹ ایکسپیکٹنگ اور ریڈی فار. آپ ایک ایسا کام کر دیں جس کے لیے جو لوگ ہیں وہ تیار نہ ہوں یا اس کی امید نہیں کر رہے ہوں، اور وہ کام کر کے آپ اس کو شوق کر دیں تو اس کو کہتے ہیں کیچ سم ون آف گارڈ. دا نیوز caught her completely off guard.
اس خبر نے اس کو مکمل طور پر حیران کر دیا. کیوں؟ کیونکہ وہ نہ خبر جو ہے اس کے لیے نئی تھی، اس کے لیے ایکسپیکٹڈ وہ اس بات کو نہیں کر رہی تھی. مل اوور، مل اوور فریزل ورب ہے ٹو اسپینڈ ٹائم تھنکنگ کیئرفلی اباؤٹ اے پلان اور پرپوزل. کسی پلان یا کسی پرپوزل پہ جو ہے آپ بڑے غور و فکر سے سوچنے کے لیے وقت گزاریں، جلد بازی نہ کریں، تو اس کو کہتے ہیں مل اوور. I need some time to mull it over before making decision. کوئی فیصلہ لینے سے پہلے مجھے جو تھوڑا سا ٹائم چاہیے تاکہ میں اس پہ سوچ و بچار کر لوں. تو یہ تھے اس کے ایڈیمس. آگے ابھی جو ہے آج کا جو ہمارا جو آرٹیکل ہے وہ اگرچہ تو پاکستان سے ریلیٹڈ ہے، لیکن جو بھی یہ لیکچر سن رہا ہے یہ بیسیکلی کلائمیٹ چینج سے ریلیونٹ ہے. caught unawares، یعنی بار بار ایک چیز جو ہے بار بار آ رہی ہے اور وہ پکڑ رہی ہے ہمیں. پکڑ کیسے رہی ہے؟ بغیر بتائے، بغیر کسی اطلاع کے جو ہے وہ ہمیں پکڑ رہی ہے. کیونکہ پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے ابھی بارشیں ہوئی ہیں اور بارشوں کی وجہ سے کافی تباہی ہوئی ہے، اور یہ بارشیں جو ہیں پیٹرن سے، اپنے پیٹرن سے ہٹ کی ہوئی ہیں، جو کہ کلائمیٹ چینج کی نشانی ہے. تو اس پہ آرٹیکل ہے، تو ہمارا وہی پیٹرن ہے کہ پہلے جو ہے آپ اس پیراگراف کو ریڈ کر لیں گے، پھر میں آپ لوگوں کو اس کو پڑھاؤں گا. تو پہلے کائنڈلی ریڈ اٹ آؤٹ. پاکستان ہیز ونس اگین بین کاٹ آف گارڈ. پاکستان ایک مرتبہ پھر حیران ہو گیا ہے by the devastating impact of unseasonal and intense rains across its province. کس وجہ سے حیران ہو گیا ہے کہ ڈیوسٹیٹنگ امپیکٹ ہوا ہے، بڑا خطرناک امپیکٹ ہوا ہے ان سیزنل اور شدید بارشیں جو ہوئی ہیں پورے صوبوں میں. with dozens of lives lost، جس میں جو ہے درجنوں زندگیاں ضائع ہو گئیں، اینڈ کنسیڈریبل انفراسٹرکچر ڈیمیج، اور ایک بڑے پیمانے پہ جو انفراسٹرکچر ہے اس کو ڈیمیج، اس کو نقصان پہنچا ہوا ہے. سچ نیچرل اناملیز، اس طرح کی جو قدرتی حالات ہیں، آر ریفلیکٹیو آف کلائمیٹ چینج، یہ کلائمیٹ چینج کا ثبوت ہیں. ایز رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ بائی پی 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 چیئرمین بلاول بھٹو، جیسے کہ بلاول بھٹو جو پی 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 کے چیئرمین ہیں انہوں نے بتایا. دا ڈیمیج wrought بائی رینس، یہ جو نقصان بارشوں کی وجہ سے آیا ہے، while not the annual monsoon، اگرچہ یہ ہماری مونسون نہیں ہے، is symptomatic of preparedness، یہ جو ہے اس چیز کی نشانی ہے کہ ہماری جو تیاری ہے وہ نہیں ہے. اینڈ از perennially lacking، اور ہماری جو تیاری ہے وہ مسلسل جو ہے اس حوالے سے لیک کر رہی ہے. کیوں؟ اگر ہمارے پاس ہماری تیاری ہوتی تو ہم اس ڈیمیج کو بچا لیتے. واٹ از ریکوائرڈ از ناٹ جسٹ ریئیکٹیو اپروچ، ہمیں جو ہے ریئیکٹیو اپروچ کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی چیز ہو جائے تو پھر ہم اس مسئلے کو حل کریں، بٹ پرویکٹیو اسٹریٹجیز، بلکہ کوئی چیز ہونے سے پہلے ہی ہم اس کو بچا لیں، اس طرح کی اسٹریٹجیز کی ضرورت ہے ٹو میٹیگیٹ دا امپیکٹ آف سچ ڈیزاسٹر، تاکہ اس طرح کے حادثوں کا جو نقصان ہے اس کو کم کیا جا سکے. دا گورنمنٹ مسٹ پرائرٹائز، گورنمنٹ کو جو ہے اپنی ترجیحات پہ رکھنا چاہیے. دا اپ گریڈنگ آف انفراسٹرکچر، انفراسٹرکچر کی اپ گریڈیشن کو پرائرٹائز کرنا چاہیے. ٹو وتھ اسٹینڈ، تاکہ وہ مقابلہ کر سکے ایکسٹریم ویدرز، اس شدید موسم کا. دس انکلوڈ، اور یہ پرائرٹائزیشن کیا ہوگی، اپ گریڈیشن آف انفراسٹرکچر کیا ہوگا، رینفورسنگ آف بلڈنگس کو جو ہے پکا کیا جائے. سیکیورنگ الیکٹریکل اینڈ گیس سپلائی سسٹم،
अगेंस्ट आउटेज, गैस और बिजली का जो सप्लाई है उसको स्ट्रॉन्ग किया जा सके ताकि बिजली चली ना जाए, गैस चला ना जाए। एंड इन्हेंसिंग द कैपेसिटी ऑफ डैम्स, और डैम की कैपेसिटी को बढ़ाना। एंड ड्रेनेज सिस्टम, और ड्रेनेज सिस्टम की कैपेसिटी को बढ़ाना टू मैनेज एक्सेस वाटर, कि जो पानी ज़रूरत से ज़्यादा आ जाता है उसको मैनेज करें। ये प्रायोरिटाइज होना चाहिए गवर्नमेंट की। फॉर रीजन्स लाइक बलूचिस्तान, बलूचिस्तान जैसे इलाकों के लिए और केपी जैसे इलाकों के लिए जहाँ पे फ्रजाइल इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंट्रोड्यूसिंग एंड एनफोर्सिंग स्ट्रिंजेंट बिल्डिंग कोड्स इज़ क्रूशल। वहाँ पे जो है सख्त किस्म के बिल्डिंग के कोड्स जो हैं करने, मैंने वहाँ पे एक सर्टेन कोड्स दिया जाए कि भाई आप इस तरह की जो है बिल्डिंग बनाएं, उसमें ये चीज़ें जो है होनी चाहिए। तो इसकी समरी ये है, कह रहा है कि पाकिस्तान में जो है ये सैलाब और ये बारिशें ये आते रहते हैं। उसकी वजह ये है कि हमारी जो है कोई प्रोएक्टिव स्ट्रेटजी नहीं है इस मसले के हल के लिए। हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ जब एक चीज़ हो जाती है तो फिर उसको पकड़ते हैं। तो कह रहा है कि गवर्नमेंट को जो है प्रायोरिटाइज करना चाहिए अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए, उसमें बिल्डिंग्स को पक्का करे, बिजली और गैस की जो सप्लाई है उसको जो है मजबूत करें, डैम्स की और ड्रेनेज सिस्टम की जो कैपेसिटी है उसको बढ़ाए, और बलूचिस्तान और केपी जहाँ पे जो इलाके हैं वहाँ पे बिल्डिंग्स को जो है मजबूत बनाया जाए। आगे बढ़ते हैं, सेकंड लास्ट स्लाइड है, इसके बाद लास्ट स्लाइड है, तो पहले इसको आप रीड कर लें एक मरतबा। फर्दर मोर, अभी गवर्नमेंट की जो अपग्रेडेशन है या प्रायोरिटाइजेशन है उसको मजीद कह रहा है कि क्या करना चाहिए। देयर इज़ अ डायर नीड फॉर फ्लड रिस्क मैनेजमेंट प्लान्स, फ्लड रिस्क मैनेजमेंट प्लान्स के लिए की इंतहाई ज़्यादा ज़रूरत है। फ्लड रिस्क मैनेजमेंट क्या है कि भाई जब सैलाब आता है तो उसमें जो नुकसान होता है उसको मैनेजमेंट का उसकी मैनेजमेंट का जो है ना आपके पास पूरा प्रॉपर प्लान होना चाहिए। दैट आर रेगुलरली अपडेटेड एंड रिगरसली इम्प्लीमेंटेड, और उन प्लान्स को क्या करना चाहिए, उनको अपडेट करना चाहिए ज़रूरत के मुताबिक, और उनको जो है रिगरसली इम्प्लीमेंट किया जाए, यानी ज़ोर के साथ, यानी उसकी पूरी इंटेंसिटी के साथ उसको उन प्लान्स को, फ्लड रिस्क मैनेजमेंट प्लान्स को अमल दरामद कराया जाए। दीज शुड इंक्लूड, अब वो प्लान्स क्या हैं, कम्युनिटी बेस्ड अर्ली वार्निंग सिस्टम होना चाहिए, एंड इवेक्यूएशन प्लान होना चाहिए। क्या कि जब सैलाब आए तो पता चल जाए कि आ रहा है, और वहाँ से निकलने का जो है तरीका, दैट आर वेल अंडरस्टूड बाय द पब्लिक, और वो ऐसा प्लान होना चाहिए जो आवाम को समझ भी आए। द एफिकेसी ऑफ दीज मेजर्स, इन इकदामात की जो इफ़ेक्टिवनेस है वो डिपेंड करती है सिग्निफिकेंस ऑन अवेयरनेस कैंपेन, कि आप कितना ज़्यादा लोगों को बता रहे हैं, दैट एजुकेट पीपल अबाउट व्हाट टू डू ड्यूरिंग फ्लड्स एंड स्टॉर्म, कि आप लोगों को तालीम दे रहे हैं कि फ्लड्स और स्टॉर्म यानी तूफान और सैलाबों के दरमियान आपको क्या करना चाहिए। और मज़ीद ये कि इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन जो होती है, यानी जो बायोडाइवर्सिटी ख़त्म हो जाती है, जो जो बंजर ज़मीनें बंजर हो जाती हैं, वो क्या करती है, वो एग्जस्परेट करती है, यानी वो मज़ीद ख़राब करती है द इम्पेक्ट ऑफ हैवी रेंस, जो बारिशों ने नुकसान किया है उस नुकसान को जो है मज़ीद ख़राब कर देती है इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन। वी मस्ट नॉट ओनली मेंटेन बट एक्सपेंड, हमें सिर्फ ये नहीं करना चाहिए कि जो हमारे पास फॉरेस्ट कवर है यानी जो जंगलात हैं उसको मेंटेन करें, बल्कि उनको बढ़ाएं। एंड मैनेज वाटर शेड्स को मैनेज करें, और रिवर बैंक्स को जो है मैनेज करें विद सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस, ऐसी प्रैक्टिसेस के साथ जो देर पा हों, टू रिड्यूस द स्पीड एंड इम्पैक्ट ऑफ रन ऑफ,
تاکہ یہ جو رن آف ہوتا ہے یعنی جو بہاؤ ہوتا ہے چیزوں کا اس کی سپیڈ کو اور اس کے اثر کو کم کیا جا سکے. These adjustments must be complemented by broader commitment to addressing the climate change. اب کہہ رہا ہے وہ اوپر تم نے بتایا کہ یہ آپ نے چیزیں کرنی ہے بچاؤ کے لیے، لیکن کہہ رہا ہے صرف بچاؤ ضروری نہیں ہے، پھر اس کو کیا کرنا چاہیے کہ براڈر بڑے پیمانے پہ آپ یہ کمٹمنٹ بھی کریں کہ آپ کلائمیٹ چینج کے ایشو کو حل کریں گے. اور پاکستان جو ہے ایڈوکیٹ کرے اسٹرانگر انٹرنیشنل کوآپریشن کو آن کلائمیٹ ایشو کے حوالے سے بڑے پیمانے پہ جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ ایڈوکیٹ کرے اینڈ سیک ٹیکنالوجیکل اینڈ فائنینشیل سپورٹ ٹو ایگزیکیوٹ اڈیپٹیشن اسٹریٹجیز، اور ٹیکنالوجیکل اور فائنینشیل سپورٹ حاصل کرے تاکہ یہ جو اڈاپٹیشن یعنی جو عمل درآمد کر رہے ہیں حالات کے مطابق چینجز لا رہے ہیں اسٹریٹجیز کو ان کو جو ہے امپلیمنٹ کر سکے. لاسٹ پیراگراف ہے، ریڈ کر لیں، اس میں سجیشنز وغیرہ دے گا. کہہ رہے پاکستان کو مزید کیا کرنا چاہیے؟ ریسرچ انسٹیٹیوٹس مسٹ بی موبلائزڈ ٹو اسٹڈی دا امپیکٹ آف کلائمیٹ چینج اسپیسیفک ٹو پاکستان. جو ریسرچ ادارے ہیں ان کو موبلائز کیا جائے، یعنی ان کو یہ کہا جائے کہ آپ اسٹڈیز کنڈکٹ کریں جو کہ پاکستان پہ جو اثرات ہیں کلائمیٹ چینج کے اس کے حوالے سے ریسرچ کریں اینڈ ڈیولپ سولوشن، اور اس طرح کے حل بتائیں دیٹ کین بی امپلیمنٹڈ ایٹ دا لوکل لیول، جو لوکل سطح پہ عمل درآمد ہو سکتے ہیں، اس طرح کے حل بتائیں. آل دس ریکوائرس، اب اوپر جتنا بتایا کیا کہ بھائی ٹیکنالوجی کو انوالو کرے، فائنینشیل سپورٹ حاصل کرے، گلوبلی جو ہے ایڈوکیٹ کرے اس پالیسی کو، اور جو ہے انسٹیٹیوشنس کو موبلائز کرے یہ سب جو ہے یہ سب ڈیمانڈ کرتا ہے سبسٹینشیل گورنمنٹ فنڈنگ، کہ حکومت کی طرف سے بڑے پیمانے پہ فنڈنگ ہو، اینڈ دا انٹیگریشن آف کلائمیٹ چینج انٹو آل ایسپیکٹس آف پبلک پالیسی پلاننگ. جتنی بھی پبلک پالیسی پلاننگ ہوتی ہے اس میں کلائمیٹ چینج کو جو ہے لازمی شامل کیا جائے. اور لیڈرشپ ایٹ آل لیولس، اور ہماری جو لیڈرشپ ہے اس کو تمام لیول پہ نیڈس ٹو بی گیئرڈ ٹورڈس پروٹیکٹنگ سٹیزنس فرام دا امپیڈنگ اینڈ آن گوئنگ امپیکٹس آف کلائمیٹ چینج. ہماری لیڈرشپ کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ وہ لوگوں کو بچائیں اس آنے والے جلدی آنے والے یا جاری جو کلائمیٹ چینج کے نقصانات ہیں ان سے. دس مینس اے شفٹ فرام سپرفیشل ڈسکشنز ٹو ایکشنیبل پالیسیز. اس کا مطلب ہے کہ باتوں سے کام نہیں ہوگا بلکہ ایکشنیبل پالیسیز ہوں، ایسے پالیسیز دیں جو عمل درآمد بھی ہو سکیں. پریپیئرنگ فار مونسون سیزن اور ایکسٹریم ویدر ایونٹس لائک کیٹاسٹرافک فلڈز آف 2022. کہہ رہا ہے کہ مونسون سیزنز اور یہ جو خطرناک جو موسم کے جو واقعات ہیں جیسے کہ فلڈ آیا تھا 2022 کا، should not just be about managing the crisis، کہ ہم یہ نہ کریں کہ صرف کرائسس کا مینیج کریں، بٹ پریونٹنگ دا ورسٹ، وہی پرو ایکٹیو اور ری ایکٹیو والی بات کر رہے ہیں، بلکہ جو ورسٹ امپیکٹ ہوں گے، جو برے اثرات ہوں گے ان کو پہلے ہی روکنے کے لیے ہم تیار ہوں. دس ٹائم فار مولنگ از لانگ پاسٹ، اب سوچنے کا جو وقت ہے وہ گزر چکا ہے. اٹس ناؤ ٹائم ٹو ایکٹ، اب جو ہے عمل کرنے کا وقت ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.